अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, दिस वीडियो इज़ फॉर क्लास 8B उर्दू बॉयज़। हम लोग का प्रीवियस चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, जिसका नहीं हुआ वो कंप्लीट कर लेना। और ये सिलेबस में से आप लोग का न्यू चैप्टर है, चैप्टर 8 वादा। ये आज हम लोग नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं। वादा, जैसे हम लोग किसी से वादा करते हैं या किसी तरह का प्रॉमिस करते हैं, तो ये स्टोरी जो है वो अरब शहर के रेगिस्तान की है, जिसमें एक नौजवान होता है, दूसरा कैरेक्टर एक बूढ़ा आदमी है और तीसरा कैरेक्टर जो है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हैं। और एक और कैरेक्टर हैं अब हज़रत अबू गफ़ार रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि नौजवान की हेल्प करते हैं, और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो इंसाफ देने का काम करते हैं, और बूढ़े से नौजवान का झगड़ा होता है। तो ये स्टोरी में दिन का वक्त होता है, ठीक है। तो एक नौजवान जो है अपने ऊँट पर बैठकर काफ़ी तेज़ी से जा रहा होता है, और वो सोच रहा होता है कि कहीं उसको नखलिस्तान मिल जाए। नखलिस्तान का मतलब होता है खजूरों का झुंड, खजूरों के पेड़ का झुंड। तो वो जो है काफ़ी तेज़ी से जा रहा होता है, तो देखते ही देखते थोड़ी देर में उसे एक नखलिस्तान मिलता है, और वहाँ वो रेस्ट लेता है। रेस्ट लेने के बाद वहाँ पे एक चश्मा दिखता है। चश्मा यानी कि पानी का जो नहर झरना होता है, वहाँ पे वो हाथ मुंह धोकर पानी पीकर दरख्त के साए में लेट जाता है। तो थोड़ी देर में उसकी आंख लग जाती है, और ऊँट को बैठाकर उसके घुटने पे रस्सी बांध देता है। तो थोड़ी देर में क्या होता है, जब नौजवान गहरी नींद में जाता है तो उस पर बूढ़े की नज़र पड़ती है। बूढ़ा कौन होता है? वो मतलब खजूरों के झुंड का जो वहाँ नखलस्तान है उसका मालिक होता है। तो वो आवाज़ दिया उसके मालिक को, ऊँट के मालिक को, यानी कि नौजवान को दिखा इतनी गहरी नींद में। तो अब वो अपने पत्ते को और पेड़ को बचाने के लिए क्या करता है, बूढ़ा जो एक पत्थर उठाकर ऊँट पर दे मारता है, काफ़ी ज़ोर से मारता है, उसके सर पे लगता है। इत्तेफाक यानी कि सडन ऐसा हुआ, इत्तेफाक की बात थी कि ये ज़र्ब ऐसी कारी साबित हुई। ज़र्ब कारी यानी कि सख्त चोट, ऊँट वहीं ढेर हो गया। ऐसा चोट आया उसके सर पे कि वो वहीं गिर गया। पिछले पहर नौजवान बेदार हुआ। पिछले पहर यानी कि फिर जब दोपहर यानी कि सूरज कम होती है, बेदार हुआ यानी कि जागता है। जब नींद से वो जागता है, इधर उधर ऊँट को देखने लगता है, तलाश करने लगता है। थोड़ी ही देर बाद बाग में उसे अपना ऊँट मुर्दा हालत में मिला। अब चोट लगे हुए काफ़ी देर हो गया, सर में चोट लगा, तो उसको जाहिर सी बात है सख्त चोट आया तो खून भी निकला होगा। तो इंसान को कैसे चोट लगता है, तो दर्द से अगर उसको छोड़ दो, इलाज नहीं करो, तो क्या होता है, वो फिर आखिर मर जाता है ना। तो इसी तरीके से जानवर का भी वही हाल है। वो आदमी ने ऐसा मारा कि वो वहीं पे ढेर हो गया, और वो इतनी देर में उठा कि वो ऊँट जो है उसे मुर्दा मिला। ये देखकर नौजवान की आंखों में खून उतर आया, यानी कि वो गुस्सा से आग बगोला हो गया। सामने उसने देखा एक बूढ़ा उसकी तरफ आ रहा है, और वही बूढ़ा जिसने मारा वही आ रहा है। नौजवान ने कड़क कर पूछा, यानी कि ज़ोर से एकदम गुस्से में, मेरे ऊँट को किसने मारा है? बूढ़े के मुंह से अभी ये अल्फाज निकले ही थे कि इत्तेफाकिया तौर पर ये मुझसे हुआ कि नौजवान ने झपट कर उसका गला दबोच लिया। वो अभी पूरा सेंटेंस बोला भी नहीं, बूढ़ा आदमी वो, और उसका इंटेंशन भी नहीं था कि वो उसको मारे, लेकिन वो जैसे ही उसके मुंह से निकला कि इत्तेफाक के तौर पर, बस वो उसका गला पकड़ लेता है, और फिर पल भर में बूढ़े का लाश ज़मीन पर पड़ा था। यानी कि ऐसा वो भी मारता है बेचारा बूढ़ा, एक तो बूढ़ा कमज़ोर, और वो ऐसा गला दबोचता है कि वो भी मर जाता है। तो नौजवान भी हैरत से बूढ़े की लाश को देख ही रहा था कि पीछे से दो नौजवानों ने आकर उस मुसाफिर को पकड़ लिया। अब ये दो नौजवान कौन थे? बूढ़े के बेटे थे। खलीफा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अहद हुकूमत था। और ख़लीफ़ा दोम यानी कि जो अब कुछ भी होता है, लड़ाई झगड़ा या कोई भी, तो इंसाफ़ करने की जगह होती, तो वो कहाँ थी? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला का वो हुकूमत था। मदीना इस जगह से करीब ही था। बूढ़े के बेटे नौजवान को पकड़कर दरबार फ़ारूकी में ले गए, और उनके दरबार में यानी कि हज़रत उमर फ़ारूक के दरबार में जो है सबकी पेशगी होती थी, यानी कि सबको पेश किया जाता था। जो भी मुजरिम होते थे तो फ़ैसला वही करते थे। तो उनके दरबार में ले जाया गया, सारा हाल बताया गया, और वो बच्चे लोग जो है, यानी कि जो नौजवान बूढ़े के जो बेटे थे, वो लोग बिना कुछ ये किए बहुत इल्ज़ाम लगाएं कि मतलब हाँ ये जो है मेरे बाप का कातिल है, और उसे मारा है। और तो ये जो है, ये नौजवान भी जो है जुल्म कबूल करता है अपना कि हाँ मैंने किया है, लेकिन तो ये इतना बोलता है कि हज़रत उमर फ़ारूक जो है उसको सज़ाए मौत सुना देते हैं। तो जब अमीरुल मोमिनीन ने इसकी आखिरी ख्वाहिश, यानी कि हज़रत उमर फ़ारूक जब जो है वो उसकी आखिरी ख्वाहिश, मरने से पहले मरने वाले की आखिरी ख्वाहिश पूछी जाती है, तो जब उससे पूछा जाता है कि तुम्हारी आखिरी ख्वाहिश क्या है, तो वो नौजवान बोलता है कि मेरा जो है, मैं एक मुसलमान हूँ,
اور مجھ پر قرض ہے ایک یہودی کا، تو میں اس قرض کو پورا کر کے پھر اپنی سزا آ کر بھگتوں گا۔ تو عمر فاروق بولتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہم تم کو یہ پرمیشن دیتے ہیں، یعنی کہ ضمانت تبھی مل سکتا ہے جب تمہاری جگہ کوئی یہاں پہ مطلب لے لے، کہ اگر تم نہیں ہو تو اس کی جگہ میں جب تک وہ رہے، کیونکہ اگر تم نہیں آؤ گے تو سزا اس کو ملے گی جو تمہارے لیے کھڑا ہوگا۔ تو نوجوان نے مجمع پر ایک نظر ڈالی، مجمع یعنی بھیڑ، جو جھنڈ تھا وہاں پہ لوگوں کا، تو دیکھتا ہے، بولتا ہے یہ تو اجنبی جگہ ہے، یہاں پہ تو کوئی مجھے جانتا ہی نہیں، تو پھر وہ کیا کرے بیچارہ۔ تو اتنے ہی میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور عرض کی کہ اے امیر المومنین، حضرت ابو غفاری کھڑے ہوئے اور بولے کہ اے امیر المومنین، میں اس نوجوان کے ضمانت دیتا ہوں، یعنی کہ وہ اس کا ساتھ دے دیے۔ کیوں ساتھ دے دیے؟ تو وہ حضرت ابو ذر غفاری جو ہے اس کا ساتھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت رسول اللہ جو ہے ہمیں فرماتے ہیں کہ ہم سب جو ہے ایک ہیں، بھائی بھائی ہیں مسلمان، تو ہم اس کو جو ہے اس کا ساتھ دیتے ہیں، یہ یہاں پہ اسے یہ نہیں لگے کہ یہاں پہ یہ اجنبی ہے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بولتے ہیں کہ تم تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہو، یعنی کہ ان کے ساتھی ہو، اور اگر یہ نوجوان نہیں آیا تو قتل کے بدلے تمہیں سزا دی جائے گی۔ تو پھر وہ اپنا ایکسپلینیشن دیتے ہیں کہ ہم یہ کیسے دیکھ سکتے ہیں، ہم بھلے ہی ہم حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، لیکن یہ بھی تو ایک مسلمان ہے، اور رسول ہم لوگ کو کہتے ہیں کہ مسلمان جو ہے وہ بھائی ہے اور اجنبی اسے نہیں لگنا چاہیے، غیر پن نہیں لگنا چاہیے، تو اس لیے جو ہے میں اسے ساتھ دیتا ہوں، اس کا ساتھ دیتا ہوں۔ تو پھر کیا ہوتا ہے، نوجوان کو آزاد کر دیا گیا، اس کی واپسی کے لیے ایک مدت متعین کر دی گئی اور ایک ٹائم دے دیا گیا کہ اتنے ٹائم تک تم کو آنا ہوگا۔ اب وہ بیچارہ کافی دور جگہ کا رہنے والا، کافی دور کا تھا، تو اس نے جو ہے کیا کیا، جو ہے اس کو پیسہ دینا تھا، اپنے گھر جانا تھا اور قرض بھی اتارنا تھا، تو وہ جو ہے جب ٹائم ختم ہوتا ہے، پورا کمپلیٹ ہو جاتا ہے، تو وہ اپنا جیسے ہی وہ گھر پہنچتا ہے نوجوان، تو اس کے گھر والے جو ہے پوچھتے ہیں سارا ماجرا، وہ بتاتے ہیں کہ میرے ساتھ کیا کیا ہوا، تو گھر والے اس کو بولتے ہیں کہ تم مت جاؤ، یہاں تمہیں کون آئے گا پکڑنے کے لیے۔ تو وہ بولتا ہے کہ نہیں، ایک مسلمان ہو کے میں اپنا ایسا نہیں کر سکتا، ایفائے عہد یعنی کہ وعدہ کے خلاف نہیں جا سکتا، میں نے زبان دیا ہے، مجھے قرض اتارنا ہے اور پھر میں واپس اسی جگہ جاؤں گا اور میں اپنی سزا بھگتوں گا، کیونکہ میں نے قتل بھی کیا ہے۔ تو حضرت عمر فاروق جو ہے وہ بہت سخت پریشان تھے، وہ جو وقت جا رہا تھا، ٹائم جیسے جیسے ختم ہو رہا تھا، تو آدمی کو بے چینی بڑھ رہی تھی، اور سب لوگوں میں بھی یہ تھا، مطلب لوگ بھی سوچ رہے تھے کہ اب کیا ہوگا، کس کو سزا ملے گی، ان کو سزا ملے گی، سب یہی سوچ رہے تھے کہ جو ہے غفاری، حضرت ابو ذر غفاری کو ہی سزا ملے گی، اور وہ نوجوان تو آنے سے رہا، وہ نہیں آئے گا۔ لیکن نوجوان جو ہے اپنی زبان کا پکا تھا، اور وہ ایک سانڈنی سوار نوجوان سانڈنی یعنی کہ جو ہے اونٹنی، ٹھیک ہے، تو اس نے ایک اونٹنی لی اور اپنے سفر پہ نکل پڑا۔ اس کے بعد پھر ٹائم بس ختم ہی ہونے والا تھا، تو اتنے میں آواز ہے ٹھہرو، لوگ دیکھ رہے تھے، تو ایک دھول اڑنے لگا، بولے وہاں شاید سانڈنی پہ کوئی آ رہا ہے، وہ کافی دھول اڑ رہا ہے، تو دیکھتے ہی کیا دیکھتے ہیں سب کہ وہ نوجوان آخرکار آ گیا۔ اتنے میں سب نے سانس بھری اور سب جو ہے خوش ہوئے کہ یہ لڑکا جو ہے زبان کا کافی پکا ہے، اور جو ہے اپنے محسن کی جان بچ گئی، یعنی کہ ان کا جان بھی بچ گیا اور یہ اپنا وعدہ بھی پورا کیا۔ تو یہ سارا ماجرا دیکھ کر جو ہے وہ دونوں بیٹوں کا، جو بوڑھے کے بیٹے تھے، ان کا بھی دل پگھل گیا، اور حضرت عمر فاروق جو حکم دینے والے تھے ان کا بھی، وہ بھی خوش ہو گئے اندر ہی اندر۔ تو وہ کہنے لگے، نوجوان لڑکے جو ہیں، جو بوڑھے کے بیٹے تھے، وہ کہنے لگے کہ چلو غنیمت ہے کہ جو ہے یہ جو ہے ایسا سچا مسلمان ہے اور اس نے اپنا وعدہ پورا کیا، اس لیے جو ہے ہم لوگ اپنا جو کمپلین ہے، یعنی کہ جو ہم لوگ اپنے باپ کے خلاف جو درج کیے تھے کہ یہ قاتل ہے، تو ہم لوگ اس کو واپس لیتے ہیں اور اس کو مطلب معاف کرتے ہیں۔ تو حضرت عمر فاروق بھی خوش ہو گئے، بولے کہ میں بھی دل سے یہی چاہتا تھا کہ ایک سچا مسلمان کو ایسے موت کے گھاٹ اتارنا، یہ تو میرے لیے بھی اچھا بات نہیں تھا، ہم سزا دیتے لیکن اندر ہی اندر ہم کو بھی افسوس ہوتا۔ اور وہ جو ان کا سپورٹ کیے تھے حضرت ابو ذر غفاری، وہ بھی خوش ہو گئے کہ میری بھی جان بچ گئی۔ تو یہ سن کر حضرت عمر فاروق کی آنکھوں میں مسرت کے آنسو آ گئے، مسرت یعنی خوشی کے آنسو آ گئے، اور سب جو ہے
بہت خوش ہو گئے اور اس طرح نوجوان بھی بچ گیا اور سب کا احسان اور قرض جو بھی تھا وہ بھی کمپلیٹ ہو گیا، سب پورا ہو گیا۔ تو ہم لوگ جو ہے یہ چیپٹر سے کیا سیکھیں کہ ہمیں جو ہے وعدہ، یعنی کہ اگر ہم لوگ پرومس کرتے ہیں کوئی بھی چھوٹی چیز بھی ہو، یعنی تو ہم لوگ جو ہے اس کو پورا کرتے ہیں، ورنہ ہم لوگ کا ویلیو نہیں رہے گا، زبان کا کوئی ویلیو نہیں رہے گا۔ اس لیے جو بھی چیز ہے، جیسے ہم جو ہے چھوٹی سی ایگزامپل لے لیجئے کہ جیسے ہم لوگ کلاس کرتے ہیں یا پڑھائی کرتے ہیں تو ہم لوگ پرومس کرتے ہیں ہاں میم کر لیں گے، لیکن اگر وہ چیز نہیں کریں گے تو امپریشن کیا ہوگا؟ خراب امپریشن بنے گا آپ کا۔ تو یہ بھی ایک طرح کا وعدہ ہوا۔ تو چھوٹی چھوٹی چیز کو کر کے انسان جو ہے بڑا کچھ سوچتا ہے اور بڑا کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ اپنا وعدہ اور اپنے زبان کا پکا ہونا چاہیے، اور خاص کہ ہم لوگ مسلمان ہیں تو یہ سب باتوں کا اور دھیان رکھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو آئی ہوپ آپ لوگ کو سمجھ آیا ہوگا یہ سارا چیپٹر۔ سو وی ول ڈسکس ایوری تھنگ ڈیورنگ کلاس۔